لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأتم الحج والعمرة لله وقال النبي صلى الله عليه وسلم قضوا عني مناسككم قضوا عني مناسككم محترم حاضرین ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عمرے کے احکام مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے کیا عمرے کرنے والے پر طواف وداع واجب ہیں مشروع ہیں یا نہیں ہیں. طواف وداع حج کرنے والا جب مکہ مکرمہ سے وہ رخصت ہوتا ہے اپنے حج کے تمام ارکان واجبات شروط اور مکمل جو حج کا طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں, آخری جو کام کرنا ہوتا ہے حاجی پر کہ وہ مکہ مکرمہ سے رخصت ہوتے وقت جو ہے اس کو طواف وداع کرنا ہوتا ہے, اور طواف وداع یہ حج کے واجبات میں سے ہیں. حج کے جو کل 7 واجبات علماء نے ذکر کیے ہیں ان میں آخری جو واجب ہیں طواف وداع ہیں, جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مشہور روایت لا ينفرن احد حتى يكون آخر عہدی بالبیت, کہ تم میں سے کوئی جب تک طواف وداع نہ کر لیں وہ واپس نہ جائیں, الا یہ کہ جو ماہواری کے ایام میں جو خواتین ہیں حالت نفاس میں ان کو رخصت دی گئی, جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو روایت مروی ہے الا انہ خفف عن الحائض, آپ نے فرمایا کہ ماہواری کے ایام میں حائضہ حیض کی حالت میں عورت کو جو ہے رخصت دی گئی, وہ نہ بھی کریں جائز ہے. لیکن کیا عمرہ کرنے والے پر بھی ضروری ہے کہ جب وہ مکہ مکرمہ چھوڑ کر واپس جانا چاہتا ہے رخصت ہے یا نہیں ہے اس سلسلے میں؟ تو علماء نے کہا, سعودی مجلس افتاء نے اور دیگر علماء نے یہی کہا ہے کہ عمرہ کرنے والے پر جو ہے طواف وداع ضروری نہیں ہے نہ ہی مسنون ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا ثابت نہیں ہے, نہ آپ نے حکم دیا نہ صحابہ سے جو ہے اس طریقے سے کوئی اس سلسلے میں کوئی بات منقول نہیں ہے. تو یہی بات صحیح ہے کہ طواف وداع جو ہیں عمرہ کرنے والے پر کے سلسلے میں مشروع نہیں ہے, اس پر ضروری نہیں ہے, واجب نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے, اور جو طریقہ عمرے کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اسی کے مطابق عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الحكمة تكسو دعوة